बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाजरीन, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ़ हुसैन ने गुज़श्ता रोज़ लंदन में अपनी रिहाइशगाह पर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कारकुनान और अपने ज़ाती दोस्तों से मुलाकात के दौरान उस मुकदमे की तफसीलात से आगाह किया जिससे वो गुज़श्ता दिनों बाइज़्ज़त तौर पर बरी किए गए हैं। अल्ताफ़ हुसैन साहब ने फरमाया कि उन पर जो मुकदमा कायम किया गया वो बरतानवी अदालत का एक बहुत बड़ा मुकदमा था, और जब भी बरतानवी अदालत की तारीख़ लिखी जाएगी तो इस मुकदमे का ज़िक्र ज़रूर किया जाएगा, और जब इस मुकदमे की तारीख़ लिखी जाएगी तो उसमें अल्ताफ़ हुसैन का नाम भी होगा और महाजिर लफ्ज़ भी ज़रूर होगा। उनका कहना था कि इस मुकदमे के दौरान जिस तरह से पूरी कौम ने मेरे लिए दुआएं की, मेरे कारकुनान ने मेरे लिए दुआएं की, और ख़ास तौर पर मेरे वकला ने जो जिस अंदाज में मेरी मदद की, मैं इन तमाम लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ। और सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने मुझे इस कड़े इम्तहान में मुझे पास किया और मुझे पूरी कौम के सामने सुरखरू किया। उन्होंने कहा कि हम अपने कारकुनान के साथ मिलकर पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए मिलकर काम करेंगे। आज ही के रोज़ इनकी ये वीडियो जारी थी सोशल मीडिया पर। पाक सरज़मीन पार्टी के सरबरा और साबिक नाज़िम कराची जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब ने अखबारात के ज़रिए ये स्टेटमेंट जारी किया कि मुत्तहदा के कायद अल्ताफ़ हुसैन ने इंडियन खुफिया एजेंसी रा से मिलने वाली दौलत से लंदन में प्रॉपर्टियां बनाई हैं, और उन्हीं प्रॉपर्टी का जो था तनाज़ा था डॉक्टर इमरान फारूक से कि उन्हें कत्ल कर दिया गया। उन्होंने कहा कि न सिर्फ डॉक्टर इमरान फारूक को अल्ताफ़ हुसैन के कहने पर कत्ल किया गया है, बल्कि अज़ीम अहमद तारिक और मुतअद्दिद अरकान असम्बली और सैकड़ों कारकुनान जो हैं उनके इशारे पर कत्ल किए जाते रहे हैं। लेकिन इससे कबल जब अज़ीम अहमद तारिक के सिलसिले में कई हमारे जो महाजिर कॉम्प्रेस लीडर हैं वो अज़ीम अहमद तारिक के कत्ल का इल्ज़ाम मुस्तफ़ा कमाल पर लगाते रहे हैं। उन सियासतदानों का कहना था कि अज़ीम अहमद तारिक के कत्ल में मुस्तफ़ा कमाल कातिलों के सहूलतकार थे। मुबैना तौर पर वो जिस कमरे में सो रहे थे, जब कातिल उन्हें कत्ल करने के लिए आए तो दरवाज़ा खोलने वाले मुस्तफ़ा कमाल थे। अगरचे मुस्तफ़ा कमाल इसकी तरदीद कर चुके हैं, लेकिन ये तमाम ख़बरें मीडिया में भी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी चल चुकी हैं, अखबारात की ज़ीनत भी ये ख़बरें बनती रही हैं। इसके अलावा भुट्टो के दौर पे ये काम हुए थे, और उसके बाद मौजूदा हुकूमत ने 13 साल में जो कारनामे अंजाम दिए उसके मुतालिक उन्होंने अपनी तफसीलात से आगाह किया। नाज़रीन, इसके अलावा मैं चंद रोज़ कबल मेरे पास एक वीडियो आई थी, एक ताजिर की वीडियो आई थी। उसने ये अर्ज़ किया था कि जनाब मेरा नाम लिए बग़ैर ये पूरी कराची की आवाम से ये अपील कीजिएगा कि आप लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ सुपर हाईवे पर जो बाहर होटल बने हैं वहाँ खाना खाने जाते हैं फैमिलीज़ के साथ। उसने बताया कि पूरी फैमिलीज़ वहाँ से अगवा हो रही हैं, और वहाँ एक लंजार गोट है जहाँ बड़ी तादाद में अफ़गानी पनागज़ीन रहते हैं। वहाँ पूरी फैमिलीज़ को अगवा करके ले जाया जाता है। वहाँ से तावन बड़ी पैमाने पर तावन जो है वो लिया जाता है। उन्होंने मुझे बताया कि बहुत सी ऐसी फैमिली हैं जिनके मुतालिक मुझे मालूम है कि वहाँ उनको ले जाया गया और पूरी फैमिली से तावन वसूल किया गया है। लिहाजा उन्होंने अपील की कि वो सुपर हाईवे पर इन होटलों पर खाना खाने न जाएं जहां इस किस्म की वारदातें हो रही हैं, और लोग अपनी इज्जत बचाने के खातिर इसको जो है ना तो मीडिया पर लाते हैं, ना इसको पुलिस को जो है इत्तला दी जाती है। उन्होंने बताया कि उस इलाके की पुलिस भी उन लुटेरों से मिली हुई है, और बाज़ मरतबा पुलिस के सामने ही जो है बहुत सी जो है फैमिलीज़ को अगवा किया गया है। उन्होंने इन तमाम ताजरों से, इन शहरियों से, इस मौजूद शहरियों से दरख्वास्त की कि वो उस सुपर हाईवे पर खाना खाने न जाएं जहां रात को लोग फैमिलीज़ के साथ खाना खाने जाते हैं। वहाँ पूरी फैमिलियों को अगवा कर लिया जाता है। नाज़रीन, 27 फरवरी के सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने
جو لانگ مارچ کا اعلان کیا تھا، اس سلسلے میں پورے سندھ میں بڑی تیزی سے، بڑی زور شور سے اس لانگ مارچ کے سلسلے میں تیاریاں کی جا رہی تھیں، لیکن آج پیپلز پارٹی کے ایک انتہائی اہم ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ مولانا فضل الرحمان اور آصف زرداری کے درمیان جو ملاقات رہی، اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے آصف زرداری صاحب سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ وہ 27 فروری کو جو لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی، اس کو ملتوی کریں، اور 23 مارچ کو جو پی ڈی ایم کے زیر اہتمام لانگ مارچ ہونے جا رہا ہے وہ اس میں شامل ہو کر اپوزیشن کی ایک طاقت بنے اور ہم مل کر اس حکومت کا خاتمہ کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ تو اس سلسلے میں آصف علی زرداری صاحب نے مولانا فضل الرحمان سے اس کی ریکویسٹ کو قبول کیا، اور ان کا کہنا تھا کہ میں اس سلسلے میں اپنی پارٹی سے مشاورت کے بعد ہی کوئی جواب دے سکوں گا۔ لیکن ابھی شام کو جب ہماری پیپلز پارٹی کے رہنما سے یہ اس سلسلے میں بات چیت ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ تمام جو پیپلز پارٹی کے جو لیڈر ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی اس تجویز پر عمل کرنا چاہیے، اور ہمیں 23 مارچ کو ایک مضبوط طاقت بن کر اس ریلی نکالنی ہوگی تاکہ اس حکومت کا خاتمہ ہو سکے۔ اب اس سلسلے میں بتایا ہی جا رہا ہے کہ ایک دو روز میں آصف زرداری صاحب ایک میٹنگ کرنے والے ہیں اور اس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا۔ اگرچہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ریلی کے حوالے جو 27 فروری کو جو لانگ مارچ کیا جا رہا ہے اس میں ان کی تیاری مکمل ہے، اور کافی حد تک جو ان کی جو پورے سندھ میں کارکنان، اراکین اسمبلی، ایم این ایز پوری طرح سے جالے اس 27 مارچ کو ہونے والے لانگ مارچ کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں، لیکن قیاس یہ کیا جا رہا ہے کہ 27 فروری کا جو لانگ مارچ ہے شاید اس کو ملتوی کر دیا جائے، اور پاکستان پیپلز پارٹی 23 مارچ کو جو لانگ مارچ ہونے جا رہا ہے پی ڈی ایم کی جانب سے اس لانگ مارچ میں شرکت کریں گی۔ اس کے علاوہ آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے جب آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات کی تو عدم اعتماد کی تحریک کے سلسلے میں بھی اس کا ذکر کیا گیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر عدم اعتماد کی تحریک سب سے پہلے بوزار حکومت کے خلاف لائی جائے، اس کے بعد اسپیکر قومی اسمبلی اور اس کے بعد وزیر اعظم کے خلاف لائی جائے، تو یہ ایک ٹیسٹ کیس ہوگا اور ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ ہمارے ساتھ کتنے اراکین اسمبلی ہیں اور کتنے جو ہے ہماری طاقت کا ہمیں پوری طرح سے اندازہ ہو جائے گا۔ لیکن پاکستان پیپلز پارٹی تو اس طریقہ کار پر متفق ہے، وہ چاہتی ہے کہ پہلے بوزار حکومت کا خاتمہ ہو پنجاب سے، اس کے بعد اسپیکر کے خلاف لائی جائے، پھر اس کے بعد وزیر اعظم کے خلاف لائی جائے، لیکن مسلم لیگ نون کی قیادت نہیں چاہتی کہ وہ بوزار حکومت کا خاتمہ کرے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ڈائریکٹ ہمیں جو ہے وہ وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لانی چاہیے۔ لیکن آج بعض صحافیوں سے ہمارے ملک کے جو سینئر سیاستدان پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما جناب خورشید شاہ صاحب نے بھی بعض دوستوں سے ملاقات کے بعد صحافیوں کو یہ بتایا کہ وہ یہ تجویز دے چکے ہیں جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بھی اور مولانا فضل الرحمان کو بھی، انہوں نے بتایا کہ اگر ہم وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لاتے ہیں اور اگر وہ تحریک کامیاب بھی ہو جاتی ہے تو اسپیکر جو ہے وہ کوئی بھی فیصلہ کر سکتا ہے اس عدم اعتماد تحریک کے خلاف، اور اس کو سپریم کورٹ میں بھی چیلنج نہیں کیا جا سکے گا۔ لہٰذا سب سے پہلے اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے، اس کے بعد وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہو سکتی ہے۔ تو اس سلسلے میں سوچ بچار ہو رہا ہے، لیکن ایک اور بھی اطلاع یہ ہے، مسلم لیگ ذرائع نے بتایا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کے کہنے پر میاں شہباز شریف نے پی ڈی ایم کے اجلاس میں اور پاکستان پیپلز پارٹی سے ہونے والے جو اجلاس ہیں اس میں مریم کو سائیڈ لائن کر کے اس کو بھی ناراض کر دیا ہے، جبکہ اراکین اسمبلی کی ایک بہت بڑی تعداد مریم نواز کے ساتھ ہے۔ اگر مریم نواز نے اس تحریک میں جن مذاکراتی کمیٹی سے اس کو الگ کیا گیا ہے اس کو کسی بھی اجلاس میں مریم نواز کو نہیں بلایا جا رہا ہے، تو اگر انہوں نے اپنی ناراضگی کا اظہار کیا اور اپنے گروپ کے ساتھ انہوں نے اس تحریک عدم اعتماد کا بائیکاٹ کیا تو پھر اپوزیشن کی ساری کاوشیں جو ہیں وہ دھری کی دھری رہ جائیں گی۔ میں ان الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور اپنی کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔